اللہ تعالیٰ وصل مہربان فیاض احمد میرو کا صاحب حاجی یاسی مرو حاجی اقبال خان میرو کا ممبر ریاض احمد میرو کا جناب نے دامن کا شکریہ بڑی مہربانی زندہ باد جی چل بھی گوبھی چل چل بھی ٹچ کرو ٹچ کرو چل شیرے کیا چل شکریہ ادا کرنے سارے بہت ہی پیارے بھائی علاقہ کے بہت ہی اچھے ناتھ خان سعید احمد قادری صاحب جناب جی کا شریف حامی کا شکریہ بڑی مہربانی سعید قادری صاحب جی چل چل جانا چل کھڑکا آیا پر تاڑی نہیں آئی تو یار مس کارتوس آ ویڈیو نے تھوڑے ڈر پھر کے واہ جوانا واہ تاڑی جلدی کرو یار ایتا خرکا تو تمہیں چتاڑی رہ پھلتا نہیں آمنا تاڑی بنتی ہے یار تاڑی بنتی ہے یار مریم نواز اجے تاری تے پابندی لائی کوئی نہیں اس پہلی تک تاری تو سفر ہی مار سکتے زندہ باد زندہ باد ابھی شیرے کا شاگرد ہندوستان محمد امن گھوڑا کھلاڑی جس کا بھائی عادل خان کو زندہ باد